करते हैं रावियान जिगर सोच ये कला उस लूट में वो चार घड़ी दिन हुआ समान लश्कर से इब्ने साद ये बोला बड़ी जान दूर है हमें के यही आज हो मुकाम एक खीमा इस तादा हुजूर निगाहों जब पाश उसमें आले रिसालत बनाओ एक खीमा तब अलाह दारन उसमें हुए मुकीम असीरान करबला उस शब का रावियों ने ये लिखा है माजरा बे आप और ताम थे सब आले मुस्तफा शैतान थी अरे बस खिसाल को और पाका तीस राता मुहम्मद की आल को ये रस्म है अरब की है आगाह से सब मैं अरब में मरता है जिसे काजीर जब ना उसे खिलाते हैं दम जाके सब अरब और हाजिरी भी बेचते हैं घर में वक्त शब का तीन रोज से कुम बाबतूल का न टूटा आज आले रसूल का ये जिक्र था जो एक खबरदार बोल उठा हाँ सच तो है असीरों पे अब रहम किया जा तम मैं उनके खीमे के नजदीक था खड़ा नीसी एक लड़की ने खाना तलब किया मादर ने रो दिया तो बे आस हो गई फिर वो खाने के लिए रो रो के सो गई बुलाए इब्ने साद के ले जाओ तुम चालीस खान खाने के और सद जामिया एक एक ने ये शकी को दिया जवाब मुँह से आगे जाए हैं उनसे हमें जा चारों को उनके सामने ने दे लगाए हम और हाजिरी भी उनके लिए लेके जाए हम घर जाने में जो किया सबने बरमला तो शकी ने जोजे हुर को तलब किया बोला ये खाना लेके तू अहले हरम जा करना मेरी तरफ से बहुत उजर मिल जा
جو ہر تیرا پتیا شہ مشرقین کا شہر بانو کو پر سا حسین کا جانے پہ مستعد ہوئے جس دم وہ باوفا راہ اس کے خار عاشم کو بھی کیا عاشم بھی ایک فدیا تھا لے رسول کا ساتھ اس کے عورتیں تھے بہتر بران با کانوں کے گرد و پیش پیا دے تمام دے مشعل کی روشنی میں وہ خانے دام تھے کو دل یہ دینے لگا جاگیرہ خبر خانوں میں یتیم شہیدوں کے ہوئے سر آگاہ بولی زوجہ حر پاس آن کر لمبی سلام کرتی ہے بی بی کرو نظر میں عاشق حسین کنیز بطول میں زوجہ حر اول سے رسول آیا زبانِ زوجہ حر پر جو یہ کلام عظیم کو کھڑی ہوئی وہ خار امام بولی دور کی زوجہ ہے بی بی نے گلاب بخش حر کو واجب کر گیا اکام پہلے خبر نہ تو نے کی زہرا کی جائی گو سر ننگے آتی در پہ تیری پیشوائی کو زینب نے روکے دو جائے ہوئے سے یہ پھر کہا بتلا کے تیرے آنے کا یا کیا سبب ہوا عرض اس نے لونڈی کی کس مت ہوئی رسا بیجے ہیں ابن سہر نے یہ خان پرگزا کہنے سے اس کے کھانے کے ہم راہ آئی ہوں یہ حاضری حسین کے مرنے کی لائیوں تیری نام حاضری جاہ بے کفن زینب کا سینہ ہل گیا سر آئی خسکن بولی کے ہائے اے میرے ماں جائے بے وطن اس حاضری کے کھانے کو جیتی رہی پہن دنیا میں یادگار ہوا سانحہ میرا نہ ہاتھ اٹھا کے دیا فاتحہ میرا سردار قتل محبوس فوج میں عرب محترم ہوئے جب
باش قتل کان اہل ستم کرتے ہیں راویان جگر سوز یہ کلام ہے اس لوٹ میں وہ چار گڑی دنوں آدمان لشکر سے اتنے ساد یہ بولا قریب شان منظور ہے ہمیں کہ یہی آج ہو مقام ایک خیمہ ہی ستا تا حضور نگاہوں جب باش اس میں آل رسالت بنا سیما سب اللہ درل میں بپا ہوا اس میں ہوئے مقیم مسیران کربلا اس شب کا راضیوں نے یہ لکھا ہے ماجرا دے آپ اور تام سے سب آسائش تام دیا بدخزار کو اور فاقہ تیز رات محمد کیا دو یہ رسم ہے عرب کی آیا غارت سب قوم عرب نے مرتا ہے جس کا عزیز اب کھانا اسے کھلاتے ہیں سمجھا کے سب اب اور حاضری بھی دیکھتے ہیں در میں وقت شب بھوکا ہے تین روز سے تم بابطول کا ٹوٹا آسیا رسول کا یہ ذکر تھا جو خبردار بول تھا سچ تو ہے عزیزوں پہ اب رحم کیا جا تم میں ان کے خیمے کے نزدیک تا کرا ننی ایک لڑکی نے کھانا طلب کیا مادر نے رو دیا تو وہ بے آسو گئی آخر وہ کھانے کے لیے رو باڑا مجلس اسلام غریبا جناب علامہ رشید تراوی صاحب کنڈلہ کی تقریر سماعت فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أبي القاسم العام وأهل بيته الطيبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات
بل احياء ولكن لا تشكرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون صلوات سورہ بقرہ میں ارشاد باری ہے کہ راہ خدا میں قتل ہونے والوں کو مردہ نہ کہو میت نہ کہو وہ میت نہیں جو حیات رکھتے ہیں وہ زندگی رکھتے ہیں وہ شہید حق ہیں جن کے لیے زندگی ہے یہی وہ لوگ ہیں کہ البتہ ہم ان کا امتحان لیں گے کچھ خوف سے کچھ بھوک سے کچھ مال و نفس جان و ثمرات کے نفس سے امتحان لیں گے وہ لوگ جو صبر کرتے ہیں ان کو خوشخبری دو کہ جب ان پر مصیبت پڑتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ ہی کے لیے ہیں ہماری رجعت اللہ ہی کی طرف ہے یہی وہ لوگ ہیں کہ اللہ کی طرف سے جن پر درود اور جن پر رحمت کو نازل کیا جاتا ہے اور وہی ہدایت پر ہیں وہی راہ حق پر ہیں عزیزان گرامی آج اس وقت شان غریباں کی اس مجلس میں آپ کو خطاب کرتے ہوئے میں چند دقیقے آپ کے اس امر کی طرف توجہ کرنے میں مانوں گا کہ یہ جس کی مجلس آپ کر رہے ہیں یعنی حسین فاطمہ کا لال محمد کا نواسا اسلام کی روح رواں ایمان کی حقیقت عرفان کی جان یہ حسین اب محتاج تعارف نہیں رہا اب اس حسین کو پہچنوانے کی ضرورت نہیں رہی لیکن یہ ہمارا فریضہ ہے کہ بحیثیت ایک احسان شناس کے جب تک زندہ رہے حسین ابن علی کے کارناموں کو بیان کرتے رہے مجھے یہ دیکھ کر ایک گنا اطمینان ہوا اور میں نے اپنے اطمینان کا اظہار اپنے سبھا احباب سے کیا کہ آج کراچی کے مختلف اخبارات میں جنگ انجام ملت عمروں مومنوں اور مختلف اخبارات میں حسین ابن علی کی شان میں اپنی نظر عقیدت کو پیش کیا مگر فقط ایک ہی اخبار وہ تھا جس میں حسین ابن علی کے لیے ایک لفظ نہیں لکھا یہ اخبار جان ہے انگریزی کا اخبار ہے کہ جس کے ہزاروں ہمارے فرقے کے خریدار ہیں میں اس ممبر سے اس اخبار کے ڈائریکٹر کی خدمت میں اپیل کرتا ہوں یہ بھی ہر ان تک یہ آواز کو پہنچانا چاہتا ہوں کہ اگر ہو سکے تو وہ اس اخبار کے ذمہ دار حضرات کو یہ بتلانے کی کوشش کریں کہ جو اخبار ہر سال 3 کالم سر عبداللہ ہارون کے لیے وقف کرتا ہے کیا اس اخبار میں
اتنا ہمارا حق نہیں ہے کہ روز عاشور حسین ابن علی کے لیے اداریہ اس میں آئے. احسان ہے ہم پر جن کا, احسان ہے ہم پر انجام کا, احسان ہے ہم پر ملت کا, احسان ہے ہم پر دوسرے اخباروں کا کہ انہوں نے اپنے پورے دار ان کو ثبوت دیا اللہ اس اخبار کے کہ اس میں کوئی اداریہ کوئی مضمون حسین ابن علی کے لیے نہیں لکھا. اگر ریڈیو پاکستان نے اس پالیسی کو اختیار کیا کہ وہ ہماری آواز کو نشر نہیں کرنا چاہتے تو وہ غالباً ماشاء اللہ کی وجہ سے ہر بجائے رہیں گے, لیکن جان کے اخبار کو تو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ اپنے کو بھی ماشاء اللہ کا اخبار سمجھے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری آواز ایک دوستانہ دلا بن کر ان کے کانوں تک پہنچے گی, اور اس کے بعد اگر اصلاح نہ ہوگی تو ہم دوسرے انگریزی اخباروں سے گفتگو کریں گے کہ وہ ہمارے ساتھ کیا تعاون کرتے ہیں اور ہم اس تعاون کا کیا سلا دیتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ میری یہ آواز سدا کا سہرا ثابت نہ ہوگی. ہم اس قسم کی حرکتوں کو کراچی میں برداشت نہیں کر سکتے کہ ایک ذمہ دار اخبار جو دنیا کے مختلف دیشوں میں جاتا ہے وہ آج روز عاشور کے موقع پر خاموش نظر آئے. وہ اخبار لکھتا ہے کانگریس بل قائد اعظم, قائد اعظم کو نہیں جانتا, اس تیسری رمضان کو گفتگو قائد اعظم نے بمبئی میں گاندھی کے دقت سے محفوظ کر دی کہ آج علی کا روز شہادت ہے. میں تم کے بات کرنے کو تیار ہوں. تمام امریکہ کا پریس موجود تھا, لندن کا پریس موجود تھا, مسلسل گفتگو ہو رہی تھی 15 رمضان سے گاندھی جی سے. لوگوں نے آ کے پوچھا کہ آج کیوں گفتگو نہیں کی قائد اعظم نے, تو سبوں نے کہا علی کی شہادت ہے. امریکن پریس نے پوچھا علی کون ہے, آپ کو تعجب ہوگا کہ امریکہ کے اخبار میں امیر المومنین کی سبان عمری شائع کی گئی تو اس وجہ سے قائد اعظم نے گاندھی سے گفتگو نہیں کی. آپ کو تعجب ہوگا کہ دعوت نامہ قائد اعظم کے لیے آیا جہاں روز عاشور دعوت تھی. قائد اعظم نے یہ سب کے دعوت نامے کو واپس کیا کہ 10 محرم کو محمد علی جناح کسی کی دعوت کو قبول کرنے کا یہ تیار نہیں ہے. یہ اس انسان کا بنایا ہوا, اس انسان کا لایا ہوا اخبار ہے, اور اس طرح آج ہم کو آنکھیں دکھاتا ہے کہ وہ امیر حسین ابن علی کے لیے ایک لفظ بھی لکھنا نہیں چاہتا کہ بہت صورت ہم کچھ دنوں تک یعنی 40 تک ہم اس رویے کو دیکھنا چاہتے ہیں. اس کے بعد ان کے ذمہ داروں کی ایک کمیٹی بنا کر اس معاملے کو اس کے حوالے کر دیا جائے گا تاکہ وہ غور کرے اور وہ بتلائے کہ ان کا طریق عمل کیا ہوگا. ایک بات یاد رکھو, نہ حسین ریڈیو پاکستان کے مرحوم منت ہے, نہ کسی اخبار کا احسان حسین چاہتے ہیں. بغیر کسی اخبار کے, بغیر کسی نثر کے حسین بلند ہوتے چلے, حسین نسلوں پر محیط ہوتے چلے, حسین زمانوں کو گھیرتے چلے, حسین 1300 برس سے زیادہ کا زمانہ ہو چکا, حسین آگے بڑھتے چلے. حکومتوں نے پروپیگنڈا کی سب طاقتیں لگا دی کہ حسین کا نام زبان سے نہ نکلے. بادشاہوں نے اپنی پوری قوتوں کو صرف کر دیا کہ حسین کا نام زبان پر نہ آئے, لیکن حسین کسی کے روکے سے رکتے نہیں ہے. حسین کسی کے روکے سے رکتے نہیں ہے, حسین کھا جاتے ہیں, حسین گھیر لیتے ہیں سب کو. اس لیے میں جانتا ہوں کہ اس گھرانے میں میرے بھی ہمدرد موجود ہے, اسی سنگیری ہارن ہمدرد دل رکھتی ہے. اب ان کو اس معاملے کو اپنے ہاتھ میں لینا ہے اور یہ ایڈوائز کرنا ہے کہ کس طرح سے 10 محرم کو ان کا اخبار پایا ہوا کرے. یہ بات ان کے بیرون ممالک میں جاتا ہے اخبار تو ہم یہی تو چاہتے ہیں کہ بیرون ممالک دنیا جان لے تو حسین کے ماتمدار بھی یہاں جی رہے ہیں, بیرون ممالک بھی معلوم ہو جائے کہ حسین کا غم بھی یہاں منایا جاتا ہے. ایران کے اخبار کو آج دیکھیے, مصر کے اخباروں کو دیکھیے, یمن جردان عراق عرب کے اخباروں کو آج دیکھیے, انہوں نے کس طرح سے اپنے ملامین کو لکھا, کس طرح سے اپنے نمبر شائع کیے اور انہوں نے کیا دکھلانے کی کوشش کی. بھائی اس حقیقت کو میں اس پلیٹ فارم کے ذریعے ذمہ دار انسانوں تک پہنچانا چاہتا ہوں. یہ کہتے ہوئے کہ اگر ایسا نہ ہو تو حسین کا نقصان نہیں ہے, کوئی یہ ذرا نہیں سکتا
اتنا کیسے ہوتا ہے ان کو کہ ہم آپ کا ذکر نہیں کرتے. ذکر نہ کرنے والے مر گئے, ذکر نہ کرنے والے فنا ہو گئے. حسین نے ان کی پرواہ نہیں کی. جو حسین سے ٹکراتا ہے حسین اس کو ہمیشہ کے لیے پتل کے رکھ دیتے ہیں. حسین ہمیشہ کے لیے اس کی نسلوں کو خراب کر دیتے ہیں. حسین ہمیشہ کے لیے اس کو مٹی میں ملا دیتے ہیں. یہ یاد رکھو, یہ میری آج کی بات ہے. مجھے بھی مرنا ہے, مجھے بھی رہنا نہیں ہے یہاں, لیکن اس درد سے پکار رہا ہوں جس درد سے میں ایک ایک ان ضرورت کا مطالعہ کرتا ہوں. اور اس کے بعد سے میری تمنا یہ ہے کہ دنیا یہ نہ سمجھے کہ ہم احسان کر رہے ہیں کھانے کی آ کر. نہ حسین پریشان ہے, نہ سیا قوم پر کوئی احسان کر سکتا ہے. ہم اپنی طاقت کے بل بوتے جی رہے ہیں. ہم کسی سے بھیک مانگتے نہیں جی رہے ہیں. ہم کسی سے گداوری میں تو نہیں جیتے ہیں. حسین کی محبت گرا رہی ہے, ہم جی رہے ہیں. آپ نے ملا ہوگا فرمایا ہم جینے کی بھیک نہیں مانگتے, ہم کسی سے گداوری کر کے دنیا نہیں رکھنا چاہتے ہیں. ہم نے یہ عزم کیا ہے کہ حسین کا نام لے کے آگے بڑھتے چلے جائیں گے. اس لیے عزیزوں اس منزل پر پہنچ کر جبکہ میں شام غریبہ کی یہ اہم تقریر آپ کو سنا رہا ہوں, دور دور ہزاروں آدمی سن رہے ہیں. اور پھر یہ بھی جانتا ہوں کہ جب میرے سے ریکارڈ کے ساری دنیا میں پھیل جاتے ہیں تو اس طرح سے ساری دنیا تک یہ آواز جاتی ہے. اس ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ ہمارا بس ایک ہی طریقہ رہے, اور وہ یہ کہ ہم اس غم سے راضی ہیں. جو مہمان چاند رات سے آیا تھا وہ اب رخ سے رہا ہے. جو مہمان ہمارے پاس محرم کے چاند کے ساتھ آیا تھا وہ اب ہم کو رخ کر رہا ہے کہ اچھا مولا سدھارو صبح کو. گفتگو شان غریبہ پر ہے, گفتگو شان غریبہ پر ہے. مولا خدا ہاتھ آن محمد سدھارو, علی اکبر سدھارو, قاسم ابن حسن جاؤ خدا ہاتھ, عباس سدھارو خدا حاضر. یہ قافلہ جا رہا ہے, ہم رخصت کرنے کے لیے آئے ہیں. ارے مہمانوں ہمارے اذاکانوں کی رونق جا چکی. ارے مہمانوں ہمارے گھروں میں اندھیرا ہو چکا. ارے مہمانوں جانے والوں اگر زندہ رہو گے ماتم کریں گے, اور اگر نہیں تو آپ کی خدمت میں آئیں گے, آپ کو سلام کریں گے. تاکہ ماں کے لال ایک تم پر سلام, غریبوں کا سلام. شام غریبہ کی مجلس میں آ کر مٹی پر بیٹھنے والوں کا سلام. مختلف مقامات پر کھڑے ہو کر تڑپ تڑپ کر تقریروں کو سننے والوں کا سلام. جاؤ سلام ہمارا جانے والوں پر, سلام ہمارا لکھنے والوں پر, سلام ہمارا ان بچوں پر اسی کے مختار تماشوں سے نیل کو ہو بیٹھ. سلام ہمارا ان بازیوں پر اسی میں بسل آ رہی ہے. شان غریبہ ہے, اذاکانوں کا سر ٹوٹ گیا, اندھیرا عالم میں کھا گیا, زہرا مقتل میں چیختی پھر رہی ہے.
کہا زہرا کی زبان سے کہ شہزادی کی آواز آ رہی تھی اے ارض کرملا میرا بچہ ہے تو بلا اے بچے کرملا میرا بچہ ہے تو بلا اے نہر الکما میرا بچہ ہے تو بلا اے بہر دیو یہ آواز مسلسل گونج رہی ہے راوی کہتا ہے کہ سرے سو جب میں قتیبہ سے گزرا تو میں نے دیکھا اپنی آنکھوں سے ایک تین مرد کو جس کے سر پر مٹی تھی ان کے کمر سے ہاتھ رکھے ہوئے تھا کبھی حسین کی لاش کو دیکھتا کبھی آسمان کو دیکھتا اور پتا چلا پروردگار یہی میرا نواسا ہے پہنچ
پسینوں کو باپ کی لاش سے ہٹایا گیا, پھر وہ بیٹی بھی کھانے میں واپس آ گئی. میں نے معلوم ایسا ہوتا ہے ایک سرے شام یہ دونوں آئے تھے مختل میں, بہن بھی آئی تھی بیٹی بھی آئی تھی, بہن واپس گئی اس لیے کہ بچوں کو سنبھالے, بیٹی واپس گئی اس لیے کہ شہر میں پاس میں تازی آنے کی دھمکی دی تھی, کہ سکیلا اگر اب نہ جاگی تو تازی آنے کھائے گی, بچی طرف سے واپس ہوئی تھی, وہ کھانے جل چکے تھے, اسباب لٹ چکا تھا, اور کو راتیں کل کی رات عباس تھے, آن محمد تھے, قاسم ابن حسن تھے, زندہ بھرا تھا, آج کی رات گوبیا خالی تھی, بچے مر چکے تھے, یاری سرے پر نہ تھے, جما دیا کہا دیکھو اب رات آ رہی ہے, بچوں کی عبادت کرو, چلے ہوئے کھیلے سے بیویاں باہر نکل گئی, آج کے تمہار کو کسی نے سنبھالا, ڈاکٹر کو کسی نے سنبھالا, رقیہ و عاطفہ کو کسی نے سنبھالا, بیوی سکینہ کو زینب نے سنبھالا, ایک جگہ آج بیٹھ گئی, رات بڑھتی چلی, بچے مچلتے چلے, کوئی پوچھتا ہے چچا نہیں آئے, کوئی پوچھتا ہے بھائی نہیں آئے, جو سکی اما کوئی ہمارا وارث نہیں آئے گا, بچوں کو سمجھا سمجھا کے تھپک تھپک کے کھلانا چاہتی ہے, مگر اللہ یتیم بچے کیسے سو, ایک مرتبہ کہا مصر سب کے وقت جناب زینب نے ام کلثوم سے, بہن کل کی بات تھی عباس خیمے کے گرد گھومتے تھے, سلایا کرتے تھے, عبادت کرتے تھے, بہن ہم بھی تو علی کی بیٹیاں ہیں, چلو آپ جمع ہوئے خیمے کے گرد سلایا کرے, بچوں کی عبادت کرے, شاید اصلا لیٹنے کو آ جائے, ہم سیا فکر ہو جائے, یعنی تم بھی شہزادیوں اٹھ کر بچوں کی عبادت کے لیے اپرات کھلنے لگی, بار بار جماعت زینب کہتی تھی تھوڑی تھوڑی دیر کو بچوں کو دن لیا کرو, ایسا نہ ہو کہیں کوئی بچہ بھی ہو جائے, اس سے سب کے وقت جب بچوں کو پھر گننا شروع کیا تو دیکھا سب کو ہے مگر ایک بچی نظر نہیں آتی, باپ کے سینے کو سونے والی نظر نہیں آتی, جناب زینب نے کہا لیکن ارے سکینہ کہاں ہے, سکینہ کہاں ہے, چلے ہوئے کھیلوں کے پاس دیکھا, آج کے بیمار سے پوچھا بیٹا کیا بہن آئی تھی, کہا نہیں فکر اللہ, جناب زینب نے ایک ایک بیوی سے پوچھا, گھبرا کے نہر فرات پر آئی, کہا اب پسینہ تو نہیں آئی, میری پسینہ تو نہیں آئی, میری جلاب نہیں آیا, زینب مقتل میں آ گئی, بھائی کی لاش کے پاس آئی, کہا بھائی پسینہ تو نہیں ہے, آواز آئی زینب Thank you.
تابوت ہے اور اس کے سفینے اکیلے کر کی چلی گئی آنکھوں کے کھول کے تحت کیا ہے بھکی اما زینب نے کہا بیٹی ارے اکیلے اندھیرے میں چلتی آئی